کتاب ماست، در بیداری و خواب ماست، در ظلمت او شهاب ماست، هر جا او رهنمای ماست، هر جا او رهنمای ماست. هر کس قرآن بخواند روحش زنده بماند بیاریه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. امين يا رب العالمين. عزيزان الكرامي، هم قران فهمي کے صرف علم صرف کے سلسلے میں تاکید بے لام و نون ثقیلہ بڑھ چکے ہیں. اب نون تاکید کی دوسری قسم ہے تاکید بے لام و نون خفیفہ. یہ بھی بتا چکے ہیں کہ نون خفیفہ میں نون ساکن ہوتا ہے جبکہ نون ثقیلہ میں نون مشدد ہوتا ہے. اب نون خفیفہ، نون خفیفہ کیا ہوتا ہے؟ نون خفیفہ جن میں نون ساکن ہو، تاکید وہ بھی ہوتی ہے لیکن ساکن ہوتا ہے نون. اور نون خفیفہ تاکید بلام و نون خفیفہ، یہ نون خفیفہ جو ہوتا ہے، نون خفیفہ یعنی ساکن، نون خفیفہ یہ صرف ان صیغوں میں آتا ہے جہاں نون ثقیلہ سے پہلے الف نہ ہو. نون ثقیلہ میں نون سے پہلے جب الف نہ ہو تو تب نون خفیفہ آتا ہے، اگر نون ثقیلہ سے پہلے الف ہو پھر اس کا نون خفیفہ نہیں ہوتا ہے، یعنی وہ صیغے نہیں ہیں. تو باقی جتنے بچتے ہیں جگہیں وہ صرف آٹھ ہوتی ہیں، وہ آٹھ یا ہم اس لیے آٹھ لکھیں گے، آٹھ ان آٹھ صیغوں میں آتا ہے. ہم نے لکھا نا ان صیغوں میں، وہ صرف آٹھ جن میں الف نہیں ہے، باقی چھ جگہ الف ہوتا ہے. جیسے مثال دیجئے، صرف لکھنے کے ساتھ مست نہ رہیں، سمجھیں بھی اور کام بھی کریں. نون ثقیلہ سے پہلے الف نہ ہو، کوئی مثال بھلے جہاں الف نہیں ہے،
لَيَفْعَلَنَّ یہاں الف نہیں ہے اور الف کہاں ہے اس کے بعد لَيَفْعَلَنَّ اسی طرح لَيَفْعَلَنَّ لَتَفْعَلَنَّ ہے نا یہ کچھ اس کے باقی کیا رہا بچتے ہیں باقی یہ بچتے ہیں اب گردان گردان لَيَفْعَلَنَّ لَيَفْعَلَن یہ ہے پہلے سے گا لَيَفْعَلَن لَيَفْعَلَن دوسرا سے گا الف ہے نا دوسرے کے سے گے میں الف ہوتا ہے لہذا دوسرے سے گے میں ہمارا کچھ نہیں دوسرا سے گا ہے ہی نہیں تیسرا سے گا کیا ہے لَيَفْعَ بلے لَيَفْعَ لَيَفْعَ نون گرتا ہے واو گرتا ہے یَفْعَلُونَ میں سے نون بھی گرے گا اور واو بھی گرے گا نون عربی اور واو باقی کیا رہے گا بھول گئے لَيَفْعَلُونَ لَيَفْعَلُونَ نون کا پیش رہے گا واو گر جائے گا لَيَفْعَلُونَ ادھر کیا نام ہے ثقیلہ میں ہے ثقیلہ میں ہے لَيَفْعَلُنَّ اس میں لَيَفْعَلُنَّ اتنا فرق ہے یہ مذکر کے صیغے ختم ہو گئے مونس کا صیغہ لَتَفْعَلَنَّ بہت خوب لَتَفْعَلَنَّ اور پھر دو صیغے نہیں ہوں گے ٹھیک ہے نا دو صیغے ہیں نا اس کے بعد وہ نہیں ہوں گے ایک تفعلان اور ایک لتفعلنان وہ نہیں ہوں گے پھر آئیں گے ہم مخاطب کے مذکر کے واحد صیغے پر لتفعلن بہت صحیح ٹھیک پھر لتفعلن وہ کچھ نہیں ہوگا اور جیسے یہاں ہے جمع کا صیغہ وہ یہاں بھی ہوگا جمع کا صیغہ یہاں بھی ہوگا لَتَفْعَلُنَّ نہیں لَتَفْعَلُنَّ بہت صحیح لَتَفْعَلُنَّ اب مونس کا صیغہ بنے لَتَفْعَلُنَّ بہت صحیح لَتَفْعَلِنَّ لَتَفْعَلِنَّ اس میں تھا تَفْعَلِينَ نون بھی گرا اور یہ بھی اس کے بعد اس کا تثنیہ بھی نہیں ہوگا اور جمع بھی نہیں ہوگا پھر آخر والے دوسرے کے متکلم کے رہیں گے اور وہ ہوگا لَأَفْعَلَن اور لَنَفْعَلَن کل کتنے صیغے رہے جی کل کتنے صیغے آگئے سیدھے تو آٹھ ہیں آپ انگلیوں پر کیوں گنتے ہیں یہ نظر سے گنا جا سکتا ہے آپ کی کتنی اتنی کمزور ہے اور کتنے رہ جاتے ہیں ایک دو تین چار پانچ اور چھ آٹھ اور چھ چودہ یہ کیا تھا یہ تھا مضارع معروف با نون
خفیفه. اب مجهول، اب مضارع مجهول، با نون خفیفه. بلی شوا جلدی جلدی کیجیے، اب بہت آسان، کچھ نہیں کرنا ہے. حرف مضارع جو ہے اس کو مفتو سے مضموم بنانا ہے. پہلے زبر ہوتا ہے اس کا اصل میں، تو ہمیں اس پہ پیش لگانا ہے، باقی سب ایک ہی. لیفعلن، لیفعلن، لتفعلن، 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 لأفعلن اور لنفعلن. ٹھیک ہے، لکھیے جلدی تیز تیز جلدی میں. لا یفعلن، اور لا یفعلن، اور لا تفعلن، لا تفعلن، اور پھر دو سیگے نہیں، پھر ایک ہی وہی، لتفعلن، لتفعلن، پھر ایک سیگا نہیں، پھر لتفعلن، لتفعلن، اور پھر لتفعلن، لتفعلن، پھر دو سیگے نہیں، پھر لأفعلن، اور لنفعلن. ٹھیک ہے، شاباش، جلدی جلدی. بس شاباش، شاباش، جلدی جلدی. التمرین، التمرین، جلدی جلدی جلدی. ہو گیا تمرین. اب ہمارا تمرین ہے تاکید بلن کا، تاکید بلم کا، تاکید بنون ثقیلہ، اور تاکید بنون خفیفہ، چار کا. چلیے میں ایک سیگا بتاتا ہوں، آپ پورا کریں گے. لن یذهب، چلیے جی، لن یذهب، گردان گردان، لن یذهب،
شباش لن يذهبا لن يذهبوا ها لن يذهبوا لن تذهبا لن يذهبنا بالكل صحيح پھر لن تذهبا لن ہاں اس کے بعد لن تذهبي تذهبنا لن تذهب لن اذهب لن نذهب لن اذهب پیش نہیں لن اذهب لن ہمیشہ زبر دیتا ہے لن اذهب لن نذهب چلیے دوسرا اب یہ تھا تاکید باللام اب تاکید باللام نفی تاکید لفی با لام یاد ابھی جزم آئے گا لن یاد لام یذهب لام یذهب یہ مستقبل اور حال کے لیے مخصوص کرتا ہے اور یہ لیتا ہے اس کو ماضی کی طرف لام یذهب حالانکہ یذهب مضارع کا صیغہ ہے لیکن لم سے ماضی بن جاتا ہے لم یذهب وہ بالکل نہیں گیا بالکل غلط ہے نہیں گیا لم یذهب بڑے گردان جلدی جلدی لم یذهب لم تذهب لم تذهب مجھے لگتا ہے نہیں اسی سے کرنا پڑے گا کہیں کہیں گڑبڑ ہو گیا لم تذهب یذهب بہت اچھے اب آگے چلیں لم تذهبی اس کے بعد تذهبی واحد پھر تثنیہ لم تذهبنا بہت اچھے لم اذهب چلیے یہ تھا نفی جہاد باللام اب ہے نون ثقیلہ لا یذهبن لا یذهبن چلے جی گردان لا یذهبن جلدی آپ ایک ہی نون پڑھتے ہو نا یہ ہمیشہ مشدد ہے اس کو مشدد پڑھنا ہے لَيَذْهَبَنَّ پہلا سے گا اس کے بعد دو چیزیں بنیں گی مشدد اور مشدد کی وجہ سے الف پر مات لمبی مات لمبی چلیے بتائیے لَيَذْهَبُنَّ نہیں پھر آ جائیے واپس آ جائیے لَيَذْهَبَنَّ یہ کو گوڑک لَيَذْهَبَنَّ کو گوڑک سے آگا لَيَذْهَبَنَّ بہت اچھے لَيَذْهَبُنَّ ہاں پھر کس سے یہ پڑا پا گئے نہیں پہلے ایک سے گرہ رہتا ہے لتا صاحب بننا کے بعد کیا ہے
لَتَذْهَبَنَّ کون سا سیگا؟ چوتھا ہاں؟ چوتھا سیگا نا چوتھا؟ ساتواں نہیں نہیں آپ اپنے نئے سرے سے نئے سرے لَيَذْهَبَنَّ لَيَذْهَبَنَّ بہت اچھے لَيَذْهَبُنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبَنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبَنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبُنَّ نہیں لَيَذْهَبْنَانِ اس کے بعد اب آ گئے ہم مخاطب پر لَتَذْهَبَنَّ صحیح لَتَذْهَبَنَّ بالکل صحیح لَتَذْهَبُنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبِنَّ ہاں یہ آپ کو بول رہے تھے لَتَذْهَبِنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبَنَّ اس کے بعد لَتَذْهَبَنَّ ہاں الف زائد ڈالنا ہے لَتَذْهَبَنَّ اس کے بعد اذهبن اور لاذهبن ختم اور اب نون ثقیلہ نون ثقیلہ پر کون سا ہے لا یذهبن لا یذهبن چلے جی اس میں صرف وہ کتنے سے گئے بس یہ سے گئے آٹھ صرف آٹھ الف والے بتانے نہیں ہیں شاباش بننا کیوں یہ خفیفہ ہے نا یہ خفیفہ ہے لاسٹ میں جزم لَيَذْهَبَن بان لَيَذْهَبَن ہاں دوسرا کوئی نہیں ہے شاباش شاباش لَيَذْهَبَن دوسرا کچھ نہیں تیسرا لَيَذْهَبُن اور لَتَذْ ہاں بہت اچھے اس کے بعد کوئی نہیں دو کچھ نہیں اور پھر مخاطب کا پہلا لَتَذْهَبَن اور لَتَذْهَبَن نہیں ہے لَتَذْهَبُن بہت اچھے لَتَذْهَبُن اس کے بعد مونس کا صرف ایک سے گا لَتَذْهَبِن اس کے بعد اذهبن اور نذهبن ختم ہو گیا الف آتا ہے اس میں الف کس میں لا اذهبن الف کہاں آگیا یہ وہ یہ الف یہ والا الف ہے یہ والا الف دوسرا ہوتا ہے فعل والا الف ایک ضمیر کا الف ایک ہوتا ہے حرف مضارعہ کا الف حرف مضارعہ کا الف رہے گا حرف مضارع ایک ہی الف ہوتا ہے نا اذهبوا یہ الف رہے گا اور وہ ہے یہ والا الف جو ضمیر والے الف ہے نا تثنیہ کا الف ہے نا وہ گر جائیں گے چلیے جی ایک اور مثال یا کیا شاباش اچھا اب مجھے بتائیے سورہ التکاثر میں ایک جگہ سورہ التکاثر میں نون ثقیلہ استعمال کیا گیا نون ثقیلہ یہ والا سیگا بتائیے کون سی جگہ بہت اچھے لیکن کون سا سیگا ہی لتسنا کون سا مضارعہ اور کون سا سیگا ہاں یہ مجہول ہے اور سیگا کون سا تسلن جمع مخاطب جمع مخاطب کا سیگا لتسلن اچھا تو ایک اور جگہ ہم جائیں گے اور وہ ہے لَنَسْفَعَنْ بِالنَّاصِيَةِ کہیں ہے یا نہیں
لنصف عم بالناسیہ پکڑے جائیں گے 400,000 سے اور کھچ کے لیے جائیں گے. لنصف عم بالناسیہ لنصف عم بالناسیہ لناس فعام بالناسیہ. ناسیہ ہوتا ہے پیشانی, لیکن یا لیکن یہاں ناسیہ کا مراد ہے جو پیشانی کے اوپر بال ہوتے ہیں ان کو, 400,000 جسے انگریزی میں کہیں, 400,000 آگے کے بال ان سے پکڑ کے کھینچا جائے گا. لناس فعام بالناسیہ ہے کہیں یا نہیں ہے, بس اتنا بتائیے ہے. چلیے اور میں نہیں پوچھوں گا, آپ کو شاید یاد ہی نہیں. یہ بتائیے یہ کیا چیز ہے, یہ والی چیز یہ کون سا سیگا ہے, اور یہ کون سا تاکیدی سیگا ہے یہ والا, اور یہ لفظ کیا ہے اصل میں, یہ بھی تاکیدی لفظ ہے. شباش شباش, یہ آپس میں ایک یہ بکواس مت کیجیے, آپ کام کیجیے, ادھر دھیان ادھر رکھیے, اسی لیے آپ کو نہ سمجھ آتی ہے نہ آپ. جلدی جلدی جلدی, یہ کیا چیز ہے, یہ کون سا سیگا ہے, اور ان کو کون سا, ان چار میں سے کون سا ہے, یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے. شباش, اب تک تو آپ کو بہت عربی آنا چاہیے, آپ کو کیا ہوتا ہے کبھی کبھی آپ کا دماغ فیل ہو جاتا ہے. شباش تھوڑا سا سوچنا ہے بس, زیادہ نہیں سوچنا ہے. بتائیے کیا یہ ہے کیا یہ ہے کیا یہ ہے یا کیا یہ ہے, لاسٹ ون تو, لیکن یہ تو ہے نہیں, ہے پہلا والا, پہلا والا اس میں تو لن ہے, اس میں لن ہے ہی نہیں, یہ نس ہے لنس, وہ لن ہے یہ لن نہیں ہے, یہ لام ہے لام تاکید, اس کے بعد ہے نس فام بن ناسیہ. نہیں ہر بھی مظاہرے آپ نے کہا ٹھیک ہے نس, آگے تو یہ ہے نہیں, آگے تو یہ مختلف ہے, کیا ہے خفیفہ, یہاں تو ہے ہی نہیں. اچھا تو پھر کیسے یہ ہو گیا, یہ اس شکل میں کیسے آ گیا, آپ کا مطلب یہ ہے, یہ آپ یہ کہتے ہیں. اچھا پھر یہ بن ناسیہ ہے ٹھیک, تو یہ کیسے بدل گیا, یہ دوسرا والا ہے کہاں ہے, نہیں ہے دوسرا ہے تو لام لام تو ادھر ہے نہیں, کیا سوچ, اچھی طرح پہلے دیکھا کرو نا پھر جواب دیا کرو. سجاد از کلوزر ٹو دا ٹروتھ, لیکن سمجھا نا کیا ہے, لیکن یہ شکل کیسے بدل گئی, دیکھیے دیکھیے ماز مو من, یہ ہے نا, جب کبھی من آتا ہے من اس میں کیا لگایا جاتا ہے, اس کو ساتھ میں الف نہیں لگایا جاتا ہے, اور یہ من کیا نہیں ہے, یہ ہے کہ نہیں ہے, یہ ہے من, یہ ہے آپ اس مان میں الگ سے ہے, اسے الف لگائے جاتا ہے نا, تو گویا یہ چیز جو ہے ان ان از اکول ٹو ان, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, از اکول ٹو ان, ٹھیک ہے ٹھیک ہے یا غلط ہے, تو جب یہ ٹھیک ہے تو پھر یہ جو ہے یہاں یہ اصل میں ہے
لنصفعن لنصفعن ٹھیک ہے اور بن ناسیہ اپنی جگہ بن ناسیہ اپنی جگہ بالکل صحیح اب یہ چیز جو ہے یہ چیز یہ بدل گئی جیسے یہاں بدل گیا یہ جیسے یہاں بدل گیا سمجھ رہے یا نہیں سمجھ والحمدللہ اولا و آخرا و ظاہرا و باطنا